अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कुछ कानूनी डिस्कशन और इन्फॉर्मेशन के साथ जो शायद कानूनी तौर पर आपके इल्म के अंदर इजाफ़ा कर सकती है। नाज़रीन, हम जानते हैं कि जो पुलिस है उसके पास बेशुमार पावर्स हैं, उसके पास बेशुमार अथॉरिटी है। वो किसी भी शख्स को जो है वो गिरफ़्तार कर सकती है, क्योंकि हमारा जो कानूनी ढांचा है और कानूनी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, जो कि एक CRPC हमारा कोड ऑफ प्रोसीजर है रिगार्डिंग द क्रिमिनल लॉ, उसके अंदर बेशुमार पावर्स जो हैं वो पुलिस को दी गई हैं। लेकिन इसके बावजूद जो है कोर्ट उनको टैकल करना भी जानता है, उनको कैसे जो है वो ज़ाब्ते में लाना है वो भी देखना है। अपार्ट फ्रॉम द क्रिमिनल प्रोसीजर, पुलिस इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा हथकंडे इस्तेमाल करती है और बाज़ औक़ात जो है वो कोई इंफॉर्मेशन निकलवाने के लिए या फिर ये कि इतराफ़ जुर्म करवाने के लिए इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करती है कि एक FIR काटती हैं, उसके बाद दूसरी FIR जो है उस शख्स के ऊपर कट जाती है, वो उसमें बेल करवाता है, फिर तीसरी FIR कट जाती है। तो पता ये चलता है कि वो पुलिस किसी तरह से या फिर दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ जो हैं वो उस शख्स को जो है वो बाज़याब होने नहीं देना चाहती, वो उसको अरेस्ट करवाना चाहती हैं, वो किसी तरह से चाहती हैं कि वो बिहाइंड द बार रहे। और ये अभी जो हमारे हालिया दिनों में बेशुमार इस तरह की मिसालें मिलती हैं। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की भी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें कि अभी रिसेंटली जो है वो परवेज़ इलाही, जो कि एक्स चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं, उसके अलावा वो स्पीकर की कुर्सी पे भी विराजमान रहे हैं, फिर वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी रहे हैं, उनके ऊपर भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने इसी तरह से किया कि उन्होंने बेशुमार जो है मुकदमात उनके ऊपर काट दिए। वो एक में बेल करवाते थे, दूसरे में बेल करवाते थे, तीसरे में करवाते थे, और पता ये चलता था कि फिर उनको पकड़ लिया है और वो किसी तरह से बाहर नहीं आ पा रहे। नाज़रीन, इस ज़िम्मे के अंदर कोर्ट ने अपनी ऑब्जर्वेशन दी है हालिया, और उसके अंदर उन्होंने उनको बेल ग्रांट की। और अगर आप भी इस तरह की कोई सिचुएशन से आपका वास्ता पड़ा हुआ है जिसके अंदर एक FIR हो रही है, आप बाहर निकलने के लिए जाते हैं, कोर्ट आपको बेल ग्रांट करती है, तो पता चलता है आपको किसी दूसरी FIR में पकड़ लिया, तो ये एक बड़ी अच्छी जजमेंट ऑनरेबल हाई कोर्ट ने दी है, जिसको मैंने सोचा कि इसको क्रिमिनल लॉ के अंदर, वैसे इससे पहले भी कुछ जजमेंटें हैं, लेकिन ये एक अच्छी उन्होंने समराइज़ करके जो है वो जजमेंट दी है। इसका पिटिशन नंबर आप नोट कर लें। रिट पिटिशन में उन्होंने ये ऑब्जर्वेशन दी। रिट पिटिशन नंबर 45360 ऑफ 2023 है, और इसका टाइटल जो है वो परवेज़ इलाही वर्सेस केयर टेकर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब है। और इसके अंदर जो जजमेंट आई है वो ऑनरेबल हाई कोर्ट की तरफ से आई है, और उन्होंने इसके अंदर जो है वो क्लैरिटी के साथ इन पॉइंट्स को बताया है। वो क्या क्या पॉइंट है इसको डिस्कस करते हैं आगे जाके। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इसके अंदर उन्होंने बेशुमार जजमेंट का भी हवाला दिया है, जो गुज़श्ता जजमेंट है। उन्होंने ये कहा कि पहला जो पॉइंट इसके अंदर काबिल ज़िक्र है कि ये फंडामेंटल राइट का डिनाइल है। अगर आप किसी एक शख्स को पकड़ते हैं किसी एक FIR के अंदर, बाद-ए-ज़ाम उसकी बेल होती है, आप उसको फिर अरेस्ट कर लेते हैं जेल के अंदर से ही या फिर कोर्ट प्रेमिसेस से, तो ये फंडामेंटल राइट की वायलेशन है। यानी जो हमारे इंसानी बुनियादी हकूक़ हैं उनसे इनकारी होना है। पुलिस अथॉरिटीज़ जो हैं या दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ जो हैं, उनको भी एक कानूनी ज़ाब्ते के तहत चलना होगा, ना कि ये कि वो अपनी मर्ज़ी से ऐसा एक प्रोसीजर अडॉप्ट करें, एक ऐसा ज़ाब्ता बना लें जिसके अंदर वो किसी भी शख्स को जो है वो गैर कानूनी तौर पर हरासा करें, उनसे इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करवाने के लिए या उनसे कन्फेशन करवाने के लिए या इतराफ़ी बयान लिखवाने के लिए। तो ये कोर्ट ने कहा कि ये डिनाइल ऑफ फंडामेंटल राइट है। इन्होंने इसके ऊपर एक केस लॉ का भी हवाला दिया। उस केस का मैं आपको ज़िक्र कर दूँ कि वो चीफ सेक्रेटरी कराची फॉर अदर वर्सेस रईसा फ़ारूक एंड 5 अदर, और ये पब्लिश भी हो चुका है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसी से मिलती जुलती उन्होंने बात की कि ये फंडामेंटल राइट की वायलेशन है। इसको आप नोट भी कर सकते हैं। 1994 SCMR 1283 पेज के ऊपर है, और कोर्ट ने इसके अंदर यही कहा कि प्रैक्टिस ऑफ पुलिस जो है गिरफ़्तार करने के लिए और एक्यूज़ को बार बार जो है वो पकड़ने के लिए और अपनी मंशा के बयानात लेने के लिए, ये फंडामेंटल राइट की वायलेशन है और ये नहीं होना चाहिए। ये एक बड़ी अच्छी जजमेंट का हवाला भी
اس ججمنٹ کے اندر جو بھی کل آئی ہے اس کے اندر آنریبل ہائی کورٹ نے حوالہ دیا سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا۔ پھر انہوں نے اگلی جو بات کہی ہے جو قابل ذکر ہے، انہوں نے کہا کہ کورٹ کین ایکسرسائز پاور ایکس ڈیبیٹو جسٹیشیا اینڈ کین گرانٹ ریلیف ناٹ اسپیسیفکلی پروہیبٹڈ بائی لا۔ ایک تو یہ ہے کہ جو اس طرح کی پرویز الہی صاحب کی پٹیشن کے اندر بھی اور بے شمار اس طرح کے کیس ہیں جس کے اندر ایک پریئر کی جاتی ہے کہ جناب جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو یہ آرڈر کیا جائے کہ وہ ساری ایف آئی آر کورٹ کے سامنے لائیں اور ان کو کسی بلائنڈ ایف آئی آر کے اندر جس کا ان کو بھی معلوم بھی نہیں ہے، پتہ بھی نہیں ہے، تو ان کو جو ہے وہ وہاں پہ چھٹکارا دیا جا سکے، ان کو جو ہے وہ بیل آؤٹ کیا جا سکے۔ اگرچہ ہمارا جو کرمنل لا ہے وہ یہ ریکوائر کرتا ہے کہ پہلے ایف آئی آر ہوگی، ایک میں ہو گئی آپ کو دوسرے میں پولیس پکڑ سکتی ہے، پھر دوسرے میں کورٹ ایک دو ایف آئی آر کی حد تک تو شاید جو ہے وہ خاموش رہتی ہیں، لیکن پھر آنریبل ہائی کورٹ نے اس معاملے کا نوٹس لیا اور انہوں نے یہ جو پرنسپل ہے، یہ جو کہاوت ہے، ہمارا جو ایک کہہ لیں کہ ایک کوٹیشن ہے، جو ورڈ ہے ایکس ڈیبیٹو جسٹیشیا، جس کا مطلب ہے بائی ریزن آف این اوبلیگیشن آف جسٹس، کہ کورٹ کے اوپر یہ اوبلیگیشن ہے کہ جناب آپ اس طرح کے معاملے میں خاموش نہ بیٹھیں، اگرچہ آپ کو لیگل پروویژن اس طرح کی نہیں ہے لیکن اس صورتحال کے اندر ایسی ریلیف دیا جا سکتا ہے جس کی ممانت نہیں ہے، یعنی جس کے بارے میں منع نہیں کیا گیا۔ آنریبل ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اور لوور کورٹ بھی اس کو فالو کرتے ہوئے اس طرح کے معاملات کے اندر ضمانت گرانٹ کر سکتے ہیں اور ساری ایف آئی آر کے اندر جو بھی بلائنڈ ہیں، جو سامنے بھی نہیں آئی، اس کے اندر ان کو بیل آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی ایک ریلیف جو ہے وہ عمران خان صاحب کو بھی دیا گیا جب انہیں آنریبل ہائی کورٹ نے جو ہے وہ آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریلیف دیا جب ان کو اریسٹ کیا گیا تھا۔ انہوں نے اسے اومنی بس جو بیل کا کانسیپٹ ہے اس کو اجاگر کرتے ہوئے انہوں نے یہ بیل آؤٹ کیا اور یہی غالباً پرویز الہی کے معاملے میں بھی ہوا۔ اگلی جو بات اس کے اندر قابل ذکر ہے وہ کچھ ججمنٹوں کا حوالہ انہوں نے دیا ہے اسی جو پرنسپل کے اوپر ایکس ڈیبیٹو جسٹیشیا۔ اس کے اندر انہوں نے ریلائی کیا ہے محمد نعیم ورسز دا اسٹیٹ، یہ 1980 کی ہے اور سی آر پی سی کے اندر پبلش ہوئی ہے اور اس کا پیج ہے 377 اور لاہور کی یہ ججمنٹ ہے۔ اس کے اندر بھی انہوں نے اسی پرنسپل کو ریٹریٹ کیا اور یہ بتایا کہ جناب آپ اس طرح سے کسی شخص کو اس کے فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے آرٹیکل 203 کے اوپر بھی ریلائی کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ کی اس طرح سے وائلیشن ہے اور یہ بھی قابل ذکر ہے کہ انہوں نے آرٹیکل 203 کا بھی حوالہ دیا۔ اس کے علاوہ بھی ایک ججمنٹ ہے جو قابل ذکر تھی، انہوں نے کہا کہ مسمات رضیہ پرویز اینڈ ادر دا سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ملتان اینڈ 5 ادرس، یہ بھی 1992 کی ہے، پی سی آر ایل جے، سوری پہلے بھی میں نے سی آر پی سی کہا، یہ پی سی آر ایل جے ہے اور 131 پیج کے اوپر یہ پبلش ہو چکی ہے۔ اسی پرنسپل کو انہوں نے یہ کہا۔ پھر انہوں نے جو ورڈنگ استعمال کی، انہوں نے کہا دا میٹر آف بلائنڈ ایف آئی آر آلسو سبجیکٹ آف ادر کیسز، کہ جو اندھی ایف آئی آریں ہیں، بندے کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ایک سے چھوٹتا ہے دوسرے میں پکڑا جاتا ہے، دوسرے سے چھوٹتا ہے تیسرے میں پکڑا جاتا ہے، تو قانون کو آپ کھلواڑ نہ بنائیں، قانون کو آپ جو ہے مذاق نہ بنائیں، اس کا تمسخر نہ اڑائیں، آپ کو عدالت جو ہے پھر آڑے ہاتھوں لے گی۔ اور یہی ہوا کہ کورٹ نے کہا کہ جناب یہ جو بلائنڈ ایف آئی آر کا میٹر ہے یہ پہلے بھی ڈیل ہو چکا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے ایک ججمنٹ کا حوالہ دیا جو 2005 کے اندر پبلش ہو چکی ہے اور جس کا سائٹیشن ہے 2005 پی سی آر ایل جے 1626 اور اس کا جو ٹائٹل ہے وہ جام ساکی ورسز پروونس آف سندھ ہے اور اس کے علاوہ ورسز ہوم سیکرٹری۔ تو یہ ایک ججمنٹ بھی قابل ذکر تھی جس کے اندر انہوں نے میٹر آف بلائنڈ ایف آئی آر کو ڈسکس کیا۔ اس کے علاوہ جو انٹرسٹنگ پوائنٹ تھا پرویز الہی صاحب کے کیس کے اندر وہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ اس طرح سے کسی سے انفارمیشن کو نکلوانا اور کنفیشنل سٹیٹمنٹ جسے آپ اعترافی بیان کہتے ہیں وہ لینا، وہ انجری کاز کرنا ہے، اس کو آپ انجری کاز کرتے ہیں کیونکہ یہ بیسیکلی آپ اس کو سورس آف نیوسنس ہے اس کے لیے اور اس کو ہارم کاز کرنے کے ایکویولنٹ ہے، یعنی آپ اس کو ہارم کاز کر رہے ہیں۔ آپ اس کو جیسے ایک بندہ دوسرے کو بازار کے اندر مار دے، اسی طرح سے ایک شخص کو آپ جو ہے وہ ہارم کاز کر رہے ہیں اور یہ انجری ہے
اور اس لیے کسی بھی شخص کی انجری کرنا، اس کی پراپرٹی، اس کی ریپوٹیشن یا اس کے پرسن کو، یہ جو ہے وہ ایک جرم ہے جس سیکشن کا انہوں نے تذکرہ کیا اس ججمنٹ کے اندر. انہوں نے کہا 337 کے تعزیرات پاکستان کے تحت جو ہے یہ ایک جرم ہے اور ہم جرم کو الاؤ نہیں کر سکتے. اس لیے انہوں نے جو ہے وہ اس کیس کے اندر پرویز الہی صاحب کو بیل آؤٹ کر دیا. ناظرین، ایز اے اسٹوڈنٹ آف لاء یہ ایک اچھی ججمنٹ ہے کیونکہ اس طرح کے کیسز کے اندر آپ کا جو ہے وہ سامنا ہو سکتا ہے. اس کے اندر 2-3 چیزیں بہت امپورٹنٹ انہوں نے کہی. ایک جو یہ کہا کہ جناب جہاں پہ لاء کی پروویژن موجود نہیں ہے لیکن منع بھی نہیں کیا گیا کہ اس طرح کی ریلیف دی جا سکتی ہے، وہاں پہ کورٹ ریلیف دے سکتا ہے. پھر یہ کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن ہے. پھر یہ کہ یہ کازنگ ہرٹ اینڈ انجری ٹو دا ریپوٹیشن اینڈ پرسن ہے جو کہ 337 کے تحت جو ہے وہ ایک جرم ہے. تو لہٰذا ایز اے اسٹوڈنٹ آف لاء ایک اچھی ججمنٹ تھی. امید ہے کہ اس ججمنٹ سے آپ استفادہ اٹھائیں گے. کسی نئے قانونی، آئینی یا سیاسی موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.